بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غريبي على آلو بينغان دا سالمان ساڈا تیار ہے. السلام علیکم. آج اسی بنا رہے ہیں آلو بینگن. ادھا کلو میں آلو لینے، ادھا کلو بینگن، دو پیاز، ایک ٹماٹر، پانچ چھ ہری مرچیں، تین بڑے چمچ آئل، ایک چمچ گڑا مرچا، ایک چمچ ہلدی، ایک چمچ لال مرچا، ایک چمچ گرم مسالہ، ایک چمچ سکا دھنیا، ایک چمچ نمک، دو چمچ ادرک لہسن دا پیسٹ، بسم اللہ. بسم اللہ. ہوں اِسی پا لیں گے بینگن. بسم اللہ ماشاء اللہ گریوی والا آلو بینگن کا سالن ساڈا تیار ہے.